جیسے جیسے انسان کے ریکارڈ شدہ علم میں اضافہ ہوتا چلا گیا اس بات کی ضرورت شدید ہوتی چلی گئی کہ اس کے علم کے خزانے کو ترتیب اور تنظیم کے ساتھ محفوظ کیا جانا چاہیے اس ضرورت نے کتب خانوں کے خد و خال کو ایک شکل دینی شروع کی اور کتب خانوں نے ہر آنے والے دور تک باقاعدہ ترتیب اور تنظیم کے ساتھ پچھلے دور کے انسان کے ریکارڈز کو پہنچایا نتیجتاً ہر آنے والے دور کے انسان نے اپنی فہم و دانش کے مطابق ان میں اضافہ کیا اور انسانی تہذیب و تمدن کے سفر کو آگے بڑھایا تہذیب و تمدن کا بڑھتا ہوا یہ سفر انسان کو آج ٹیکنالوجی کے اس دور میں لے آیا ہے جہاں وہ زمین اور سمندر میں چھپے ہوئے خزانے کھود نکالتا ہے تو کبھی آسمانوں اور ستاروں پر کمندیں ڈالتا ہے انسان اپنے سفر میں رواں دواں ہے اور کتب خانہ آج بھی انتہائی حسن و خوبی کے ساتھ علم انسانی کو محفوظ کرنے اور اس کی ترسیل کے کام میں مصروف ہے جس دن اولین دور کے کسی ذہین انسان نے اپنے علم کو محفوظ کرنے کے لیے غار کی دیوار پہ لکیریں کھینچی تھیں اس دن علم کتاب اور کتب خانے کی بنیاد رکھ دی گئی تھی جیسے جیسے انسان سماجی زندگی کی منزلیں طے کرتا چلا گیا اپنے علم کو محفوظ کرنے کے لیے نئے نئے طریقے ایجاد کرتا چلا گیا اس نے مٹی کی تختیوں پر لکھا درخت کی چھال پر لکھا جانور کی کھال پہ لکھا ریشم کے اوپر لکھا اور بالآخر کاغذ ایجاد کیا کاغذ کی ایجاد اس کے کچھ عرصے کے بعد پرنٹنگ کی ایجاد انسانی علم کے ذخیروں میں اضافے کا سبب بنی علم ایک ایسی صفت ہے جس کے ذریعے معلومات کا ادراک ہوتا ہے مطالعہ علم حاصل کرنے اور اسے سمجھنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے مطالعے کی عادت ہی قوموں کو ترقی کے زینے عطا کرتی ہے اور کتب خانے یہ زینے مہیا کرتے ہیں کسی بھی قوم کی ترقی کا اندازہ اس کے کتب خانوں کو دیکھ کر لگایا جا سکتا ہے یہ نہ صرف قوموں کی تہذیبی اور ثقافتی زندگی کا سرمایہ ہوتے ہیں تعلیمی معاشی سائنسی اور فنی ترقی کے آئینہ دار بھی ہوتے ہیں ملکی ترقی میں کتب خانے کی خدمات ہمیشہ سے بہت اہم رہی ہیں جی فرمائیے ہم لائبریری سائنس کے اسٹوڈینٹس ہیں تھیوری پڑھنے کے بعد ہم یہ چاہتے ہیں کہ لائبریری میں دی جانے والی خدمات کا عملی طور پر جائزہ لیں ٹھیک ہے ابھی ہم آپ کو وزٹ کرا دیتے ہیں جی آپ کہیے جی مجھے اکنامکس کی کتاب چاہیے لیکن مجھے مصنف کا نام معلوم نہیں ٹھیک ہے ابھی آپ کو ہم گائیڈ کر دیتے ہیں جی آپ فرمائیے ٹھیک ہے آپ لوگوں کے سوالات میں نے سنے بہتر ہے کہ پہلے میں آپ کو لائبریری کے مختلف شعبہ جات کا وزٹ کرا دوں اس سے ایک تو آپ لوگوں کو اپنے سوالات کے مطلوبہ جوابات مل جائیں گے دوسرا یہ کہ آپ لائبریری کے مختلف شعبہ جات سے واقفیت حاصل کر لیں گے اس سے نہ صرف ابھی بلکہ آئندہ بھی آپ خود اعتمادی سے لائبریری کو خود ہی استعمال کر سکیں گے ٹھیک ہے وزٹ سے پہلے آپ یہ پمفلیٹ لیں ان میں لائبریری کے متعلق بنیادی معلومات فراہم کی گئی ہے یعنی لائبریری کے اوقاتِ کار ممبر شپ کا طریقہ کار لائبریری کے مختلف شعبہ جات اور لائبریری کے اصول و ضوابط کے متعلق درج کیا گیا ہے پمفلیٹ سے آپ نے لائبریری کے متعلق معلومات پڑھ لی اب آپ لوگوں کے ذہن میں بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہوں گے لائبریری میں رہنمائی کے لیے سائن بورڈز کا استعمال کیا جاتا ہے آئیے اب ہم اس کی مدد سے لائبریری کا وزٹ کرتے ہیں لائبریری میں قارئین کی رہنمائی کے لیے مختلف اشارات سائن بورڈ استعمال کیے جاتے ہیں عام اشارات ہدایاتی اشارات خصوصی اشارات معلوماتی اشارات لائبریری میں داخل ہونے سے پہلے جو اشارے نظر آتے ہیں ان میں لائبریری کے اوقات کار کا اشارہ سب سے زیادہ اہم ہے کسی بھی لائبریری میں یہ اشارہ بعض اوقات مین انٹرنس کے باہر یا اندر داخل ہوتے ہی کسی نمایاں مقام پر آویزاں ہوتا ہے اس کے علاوہ چند دیگر اہم اشاروں میں شناختی کارڈ دکھانے خاموشی برقرار رکھنے سگریٹ نوشی کی ممانعت اور ذاتی سامان کسی خاص جگہ پر جمع کرانے کے اشارے شامل ہیں معلوماتی اشارے یہ اشارات مختلف شعبوں میں استعمال کیے جاتے ہیں مثلاً شعبہ اجرا یعنی سرکولیشن ڈپارٹمنٹ میں رکنیت حاصل کرنے اور جاری ہونے والے مواد کے لیے مقررہ میعاد کے اشارے ریفرنس سیکشن میں عموماً اس طرح کے اشارے چسپاں کیے جاتے ہیں
بعض بڑی لائبریریوں میں فوٹو کاپی کی سہولت بھی مہیا کی جاتی ہے۔ ایسی صورت میں قارئین کی سہولت کے لیے فوٹو کاپی مشین کے پاس جلی حروف میں اس سہولت کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ اسی طرح میگزین سیکشن میں اس قسم کا بورڈ آویزہ ہوتا ہے۔ ہدایاتی اشارے، یہ اشارے بھی لائبریری کے مختلف حصوں میں آویزہ ہوتے ہیں، مثلاً کیٹلاگ کیبنٹ پر اس قسم کے ہدایاتی اشارے موجود ہوتے ہیں۔ یہ اشارات ایک ہی دراز میں لگے ہوتے ہیں، ایسی صورت میں ڈی کے کارڈز جہاں ختم ہو رہے ہیں اور ای سے کارڈز شروع ہو رہے ہیں، وہاں ایک کارڈ پر جلی حروف میں ای لکھ کر لگا دیا جاتا ہے تاکہ قاری کو دراز کھولتے ہی پتہ چل جائے کہ ای سے کارڈز کہاں سے شروع ہو رہے ہیں اور اس کا قیمتی وقت ضائع نہ ہو۔ آئیے ان کارڈز پر دی گئی تمام معلومات کے بارے میں پتہ کرتے ہیں۔ انگریزی کارڈ سے پہلے آپ نے جو اردو کارڈ دیکھا تھا اس میں مصنف، کتاب کا مصنف، عنوان، یہاں کتاب کا عنوان لکھا جاتا ہے، ذیلی عنوان، اگر کتاب کا کوئی ذیلی عنوان ہو تو وہ یہاں دیا جاتا ہے، بیان ذمہ داری، یہاں مصنف کا نام دہرایا جاتا ہے، ایڈیشن، اگر کتاب دوسرا یا کوئی اور ایڈیشن ہو تو اسے یہاں ظاہر کر دیا جاتا ہے، پہلا ایڈیشن نہیں لکھا جاتا، جگہ، جس جگہ سے کتاب شائع ہوئی ہو اس جگہ کا نام، ناشر، یہاں ناشر کا نام لکھا جاتا ہے، سن، یہاں کتاب شائع ہونے کا سن لکھا جاتا ہے، صفحات، کتاب کے صفحات یہاں درج کیے جاتے ہیں۔ انگریزی کارڈ پر بھی اسی طرح ترتیب سے معلومات فراہم کی جاتی ہیں۔ اگر کتاب میں تصاویر یا ڈائیگرامز بکثرت ہوں تو انہیں بھی صفحات سے آگے درج کیا جاتا ہے۔ سائز، کتاب کی اونچائی کا سائز یہاں سینٹی میٹرز میں لکھا جاتا ہے۔ اگر کتاب کے ساتھ معاون مواد ہو تو اسے بھی یہاں ظاہر کیا جاتا ہے۔ سیریز، اگر کتاب کسی سلسلے یعنی سیریز کے تحت چھپی ہو تو اس سیریز کا نام بریکٹس میں درج کیا جاتا ہے۔ نوٹ ایریا، ان بنیادی معلومات کے علاوہ اگر کوئی اضافی معلومات دینا مقصود ہوں تو انہیں یہاں درج کیا جاتا ہے۔ یہ تمام معلومات اگر اردو کارڈ پر دینا مقصود ہوں تو انہیں اسی ترتیب کے ساتھ اردو میں درج کر دیا جاتا ہے۔ یہ کیٹالاگ کیبنٹ ہے، اس میں تمام کے تمام ٹائٹل کیٹالاگ لگے ہوئے ہیں جن کی ترتیب حروف تہجی کے اعتبار سے ہوتی ہے۔ آپ کا مطلوبہ عنوان اکنامکس ہے تو ہم ای والی دراز میں دیکھتے ہیں، یہ رہا ای اور یہ رہی آپ کی مطلوبہ کتاب اکنامکس۔ اب آپ یوں کیجئے کہ اس کا کال نمبر نوٹ کر لیں تاکہ ہم آپ کی مطلوبہ کتاب تک پہنچ سکیں۔ آپ کا کال نمبر سے کیا مراد ہے؟ کال نمبر انگلش کیٹالاگ کارڈز کے ہمیشہ لیفٹ ٹاپ پر کال نمبر لکھا جاتا ہے، جبکہ اردو کیٹالاگ کارڈ کے رائٹ ٹاپ پر یہ نمبر لکھا جاتا ہے۔ 3x5 inches کے اس کیٹالاگ کارڈ کے اوپر کسی کتاب کے بارے میں جو معلومات دی جاتی ہیں وہ اس کتاب کے مصنف کا نام، کتاب کا اپنا عنوان، کتاب کہاں سے چھپی ہے، کس نے چھاپی ہے، کس سن میں چھپی تھی، اس کے کتنے صفحات ہیں، کتنی قیمت ہے یا اس کے اندر اس کے علاوہ اور کون سی خاص باتیں شامل ہیں۔ ان تمام باتوں کو ایک ترتیب سے دینے کے لیے اور کیٹلاگ کارڈز میں خواہ وہ کسی کتب خانے کے ہوں یکسانیت برقرار رکھنے کے لیے ہی کوڈ استعمال کیا جاتا ہے۔ کسی کیٹلاگ کارڈ میں سب سے پہلے مصنف کے نام کا اندراج کیا جاتا ہے۔ مصنف سے مراد ایک شخص، کچھ افراد کا کوئی گروہ یا کوئی ادارہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ شخص، افراد یا یہ ادارہ اس بات کی ذمہ داری قبول کرتا ہے کہ کتاب کے نصاب میں جو کچھ لکھا گیا ہے اس کی اچھائی یا برائی کا ذمہ دار وہ خود ہے، یا اس میں دی گئی معلومات کی سند کے لیے وہ جواب دہ ہے۔ جب یہ بات طے ہو جاتی ہے کہ کسی کتاب کو کس شخص نے لکھا ہے یا چند افراد نے لکھا ہے یا کسی ادارے نے اس کو شائع کیا ہے، اس کے نام کو مصنف کے نام کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے۔ دوسری انفارمیشن، کسی کارڈ کے اندر اس کتاب کا عنوان ہوتا ہے، کتاب کا عنوان یا ذیلی عنوان، یہ ایک ساتھ لکھے جاتے ہیں۔ اس کے بعد اس جگہ کا نام ہوتا ہے جہاں سے کتاب شائع ہوئی ہے، پھر وہ ناشر یا پبلشر جس نے اس کتاب کو شائع کیا ہے، اس کے بعد وہ سال جس میں کتاب شائع ہوئی تھی۔
ان تمام معلومات کی اپنی اپنی جگہ ایک اہمیت ہے. کسی کتاب کے کسی جگہ شائع ہونے سے بھی کتاب کے موضوع کے اپروچ کا اندازہ ہو سکتا ہے, یعنی رجحان پتہ چل سکتا ہے کہ کتاب کو لکھے جانے میں اس کا رجحان کیا ہوگا, مصنف نے یا ادارے نے کس کنسپٹ کے تحت کتاب لکھی ہے. اسی طرح پبلشنگ کا جو ادارہ ہوتا ہے یعنی ناشر جو ہوتا ہے اس کی اپنی ریپوٹیشن کی بھی بات ہوتی ہے. بعض اوقات کسی کتاب کی سند اس بات سے بھی ملتی ہے کہ اس کو شائع کرنے والا ادارہ کون سا ہے. اسی طرح کتاب میں دی گئی معلومات کتنی تازہ ترین ہیں یا کتنی قدیم ہیں اس بات کا اندازہ اس کتاب کی تاریخ اشاعت سے کیا جا سکتا ہے. پھر کتاب کے صفحات دیے جاتے ہیں. اس کے بعد کتاب میں اگر کوئی خاص بات شامل ہے, کوئی انڈیکس دیا گیا ہے, الیسٹریشنز وغیرہ دی گئی ہیں, تصاویر ہیں, نقشے ہیں, چارٹس ہیں, ان کی تفصیل دی جاتی ہے. کتاب کے عنوان اور ذیلی عنوان کے بعد اگر کتاب کا کوئی ایڈیشن ہے, یعنی پہلے وہ چھپ چکی تھی اس کے بعد دوسری طباعت اس کی ہے, ترمیم ہے, اضافہ ہے, وہ وہاں پہ ضرور لکھا جاتا ہے تاکہ پڑھنے والوں کو پتہ چل سکے کہ اگر وہ کتاب انہوں نے پہلے پڑھی بھی تھی تو وہ اس کا پہلا ایڈیشن اگر تھا تو اب جو دوسرا ایڈیشن آیا ہے اس میں کچھ معلومات کا اضافہ کیا گیا ہے یا کچھ معلومات میں ترمیم کی گئی ہے. اسی طرح سے اگر کتاب کسی خاص سیریز کے تحت ہوتی ہے تو اس کا لکھا جانا بھی ضروری ہوتا ہے. کتاب کا کارڈ جب ٹیکنیکل سیکشن میں بنایا جاتا ہے تو پہلا کارڈ جو بنتا ہے اس کو ماسٹر کارڈ کہا جاتا ہے. یہ تو تھیں کیٹلاگ سازی کے بارے میں چند بنیادی باتیں, لیکن ایک کتاب کے کیٹلاگ بننے سے لے کر اس کارڈ کے کیٹلاگ کیبنٹ میں لگنے اور قاری کے استعمال کرنے تک کچھ اور بھی کام ہوتے ہیں. ان کاموں کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم کیٹلاگ سیکشن میں جا کے معلوم کریں کہ مختلف افراد کس قسم کی ذمہ داریاں وہاں پہ انجام دیتے ہیں. آئیے کیٹلاگنگ سیکشن میں چلتے ہیں. اگر یہ کتاب ہمارے پاس پہلے سے موجود نہیں ہے, ہم نے اس کو چیک کیا, اس کے بعد یہاں پہ این سی لکھا ناٹ کیٹلاگ, پھر ہم اس صورت میں اس کو کتاب کو کلاسیفیکیشن نمبر دیتے ہیں. اس کے لیے ہم ڈی وی ڈسمل کلاسیفیکیشن اسکیم نمبر 21 استعمال کرتے ہیں. اس وجہ جب ہمارے پاس یہ کتاب آئی تو ہم نے اس کو دیکھا پہلے کہ اس کا آتھر کون سا ہے. اس کا آتھر یہ ہے, ٹھیک ہے. سیکنڈ نیم میں ہم دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہی ہوگا. تو اس کے بعد ہم نے اس کو یہاں سے کھولا ٹائٹل پیج سے اور اس کو چیک کیا کتاب آتھر کو, وہاں پہ دیکھا تو وہاں پہ یہ کتاب موجود نہیں ہے ہمارے پاس, ٹھیک ہے نا. اس صورت میں ہم نے اس کو یہاں پر ناٹ کیٹلاگ این سی لکھ دیا شارٹ فارم میں, ٹھیک. پھر اس کو ہم وہاں سے لے آئے کتاب اور پھر اس کو کلاسیفیکیشن نمبر ہمیں دینا ہے. تو ہم سب سے پہلے اس کو یہ دیکھیں گے اس کا سبجیکٹ کیا ہے, ٹھیک. تو کمپلیکس ویریبل ہم نے اس کو, اس کے لیے اگر ہمارے یہاں پہ سمجھ میں نہیں آیا تو ہم نے اس کے لیے ٹائٹل, اس کا سب ٹائٹل بھی ہم دیکھیں گے. اس سے بھی اگر ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو پھر ہم اس کا کنٹینٹ دیکھیں گے, ٹھیک. اس کو پڑھیں گے پورا, اس کے بعد پھر ہم اس کا پریفیس دیکھیں گے. بعض وقت ہمارے پریفیس سے بھی سمجھ میں اگر نہیں آتا تو اس کے پیچھے بھی انفارمیشن دی ہوئی ہوتی ہے, ہم اس کو پڑھتے ہیں. پھر کبھی کبھی اس کے اوپر نا ایسی کتابیں آتی ہیں جس کا یہ جیکٹ کور بھی لگا ہوتا ہے, اس پہ بھی انفارمیشن ہوتی ہے کتاب کے بارے میں, اس کو دیکھتے ہیں. اگر اس کو ہم نے دیکھا تو ہمارے سمجھ میں, پڑھا اس کو تو ہم نے دیکھا کہ یہ اس کی اسٹیٹسٹک کی کتاب ہے, کمپلیکس ویریبل. اس کو ہم نے پہلے انڈیکس میں دیکھیں گے, یہ ہے ڈی وی ڈسمل کا انڈیکس, ہے نا انڈیکس. اس میں پہلے ہم اس کو, یہ الفابیٹیکلی اس کو پہلے ہم دیکھیں گے کہ اس کا کیا نمبر. ہم نے اس کو نکالا, یہ کمپلیکس ویریبل فنکشن ہے, ٹھیک ہے. اس کا نمبر یہ ہے 515.9. پھر ہم نے اس کو شیڈول میں چیک کیا, کیا اس کا نمبر صحیح ہے, کتاب سے میچ کرتا ہے کہ نہیں کرتا, کتاب کا جو سبجیکٹ ہے وہی اس میں ہے یا کچھ ہو. یہ 515 انالائسس پہلے سے ہے, آپ دیکھیے 515 پہلے نکالیے تو یہ انالائسس ہے, انالائسس ہماری کتاب کا بھی ہے, ٹھیک ہے نا. پھر ہم نے اس کو آگے دیکھا اور یہ سارے پڑھتے گئے, آگے دیکھا آگے دیکھا, تو پھر ہمیں یہاں پہ 9 میں یہ ملا کمپلیکس ویریبل, ٹھیک. تو ہم نے دیکھ لیا کہ اس میں جو ہم نے یہاں پہ انڈیکس میں جو نمبر دیکھا وہ بالکل صحیح ہے. اس صورت میں ہم اس کو یہاں پر اس کا نمبر دے دیں گے, ٹھیک ہے. پھر اس کا آتھر مارک دیں گے وائی اے ایم, ٹھیک. پھر اس کا وسط بھی دیں گے,
کہ اب اس کا کلاسیفیکیشن نمبر تو دے دیا گیا, اب اس کا کارڈ بنائیں گے. کیٹلاگنگ اور کلاسیفیکیشن کے تمام مراحل سے گزرنے کے بعد یہ کتاب ریڈرز تک جانے کے لیے تیار ہے. اس کتاب کے اسپائن پر سلپ لگا دی گئی ہے جس پہ کال نمبر لکھا ہوا ہے. جلد کے اندرونی صفحے پہ کتب خانے کی ملکیت کی سلپ لگا دی گئی ہے. اس سلپ کے اوپر کتب خانے کا نام, کال نمبر اور ایکسیشن نمبر تینوں درج ہیں. مین ٹائٹل پیج کے بیک پر یعنی ورسو آف دی ٹائٹل پیج پر ایکسیشن نمبر لکھا گیا ہے, تاریخ ڈالی گئی ہے جس وقت کتاب کتب خانے میں آئی تھی. اس کے علاوہ کسی ایک جگہ ہر کتب خانہ اپنی پالیسی کے مطابق کسی صفحے پہ بغیر ریڈر کے علم میں لائے یعنی پوشیدہ جگہ پر بھی ایکسیشن نمبر لکھتا ہے تاکہ کتاب اگر کبھی چوری کی ہو اور ملے تو اس کو چیک کیا جا سکے. آخر میں کتاب کو سرکولیشن میں جانے کے لیے یعنی قاری کے نام پہ اگر وہ ایشو ہوتی ہے واپس آتی ہے, اس کا ریکارڈ رکھنے کے لیے بک سلپ لگا دی گئی ہے. بک پاکٹ لگا دی گئی ہے جس میں کتاب کا کارڈ ہے. جب کتاب ایشو ہوتی ہے تو کارڈ اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے, کتاب قاری کو دے دی جاتی ہے. کتب خانے کا مقصد قاری کو کسی ایسی جگہ کی فراہمی ہوتا ہے جہاں وہ کسی ڈسٹربنس کے بغیر اپنے تحقیقی کام کو جاری رکھ سکے. تمام خدمات قارئین کو اس وقت فراہم کی جا سکتی ہیں جب قاری کتب خانے میں اپنے مطلوبہ مواد کے لیے آئے گا. کتب خانے میں مطلوبہ مواد کی صحیح نشاندہی کے لیے کیٹلاگ سے مدد لی جاتی ہے. آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ کیٹلاگ کیا ہوتی ہے. جس طرح دنیا کے باقی تمام شعبوں میں کمپیوٹر کے استعمال نے انقلاب برپا کیا ہے, اسی طرح کتب خانوں کے اندر بھی کمپیوٹر کے استعمال سے خدمات کی فراہمی بہتر ہوئی ہے. اب لائبریریز میں کیٹلاگ نہ صرف کارڈ کی شکل میں موجود ہے بلکہ اکثر اچھی اور بڑی لائبریریز نے جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کیٹلاگ کو کمپیوٹرائز کر دیا ہے. یہ اس لائبریری کا کمپیوٹرائز یعنی آٹومیٹڈ کیٹلاگ ہے. اس میں اسلام آباد لائبریری میں موجود تمام کتب کا ڈیٹا فیڈ کیا گیا ہے, اور نہ صرف اسلام آباد بلکہ لاہور اور کراچی میں جو ہماری لائبریریز ہیں اور ان میں جو بکس موجود ہیں ان کا بھی ڈیٹا اس میں فیڈ کیا گیا ہے. یعنی ہم یہاں بیٹھے بیٹھے پتہ چلا سکتے ہیں لائبریری میں کون سی کتاب کس جگہ پر موجود ہے. اس کو اوپیک کہتے ہیں. یہ سٹینڈ کرتا ہے آن لائن پبلک ایکسس کیٹلاگ کے لیے. اس میں مختلف ایکسس پوائنٹ دیے گئے ہیں. مینول کیٹلاگ میں صرف 3 ایکسس پوائنٹ ہوتے ہیں یعنی ٹائٹل, آتھر, سبجیکٹ, لیکن اوپیک میں 9 سے زیادہ ایکسس پوائنٹس دیے گئے ہیں جس سے کوئی بھی ریڈر اپنی مطلوبہ کتاب بہت کم وقت میں حاصل کر سکتا ہے یا اس کے بارے میں پتہ چلا سکتا ہے کہ وہ کتاب کہاں پر موجود ہے. مثال کے طور پہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ 3 وہ ایکسس پوائنٹس جو مینول کیٹلاگ میں دیے گئے ہوتے ہیں وہ بھی دیے گئے ہیں, یعنی آتھر, سبجیکٹ, ٹائٹل. اس کے علاوہ یہاں پر ریڈر کتاب کو سیریز, ایڈر انٹری, کال نمبر, ایئر آف پبلیکیشن سے بھی حاصل کر سکتا ہے. لوکیشن یہ چیز بتاتی ہے کہ اس کی مطلوبہ کتاب اسلام آباد لائبریری میں ہے, کراچی لائبریری میں ہے یا لاہور کی لائبریری میں ہے. اب ہم کوئی ٹائٹل لیتے ہیں, مثال کے طور پہ لائبریری ریسرچ, اگر کوئی قاری اس چیز میں دلچسپی رکھتا ہے کہ لائبریری ریسرچ پر ہمارے پاس کون سی بکس موجود ہیں تو صرف یہاں پہ اس کو یہ ٹائٹل ٹائپ کرنا ہوگا اور اس کے بعد وہ پورا کیٹلاگ آپ کے سامنے ڈسپلے کر دے گا جس میں آتھر کا نام, اس کتاب کا ٹائٹل, کس شہر سے وہ کتاب پبلش ہوئی, پبلشر کا نام, ڈیٹ آف پبلیکیشن, اور اس کے علاوہ یہ بھی بتا رہا ہے کہ یہ کتاب کس لائبریری میں موجود ہے. کے کا مطلب یہ کتاب ہماری کراچی کی لائبریری میں موجود ہے. اسی طرح اگر کوئی آتھر کے ذریعے اپنی بک کو سرچ کرنا چاہے, جیسا کہ جیمس برنارڈ, تو اس کو صرف اس آتھر کا نام ٹائپ کرنا ہوگا, اس کے بعد وہ اس آتھر کی کتاب جو ہے سامنے ڈسپلے کر دے گا. یہ کال نمبر کہلاتا ہے. اس نمبر کو نوٹ کر لیا جاتا ہے اور اس کے بعد شیلف پہ جا کر یہ کتاب نکالی جا سکتی ہے. اس طرح اوپیک نے کتابوں تک رسائی کا کام آسان بنا دیا ہے اور کم سے کم وقت میں ایک قاری جو ہے اپنی مطلوبہ کتاب حاصل کر سکتا ہے. کیٹلاگ کارڈز کے لیے عموماً لکڑی کی ایک الماری میں چھوٹے چھوٹے دراز لگے ہوتے ہیں جن میں سے ہر دراز کے اندر کچھ کارڈز لگے ہوئے ہوتے ہیں. ان کارڈز کو یا کیٹلاگ کو عموماً 3 حصوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے.
یعنی آتھر کیٹلاگ، سبجیکٹ کیٹلاگ اور ٹائٹل کیٹلاگ۔ قاری کے لیے ضروری ہے کہ اسے ان تینوں میں سے کسی ایک کے بارے میں پتا ہو، یعنی اسی کسی بھی مطلوبہ کتاب کا یا تو آتھر پتا ہو یا ٹائٹل۔ اگر دونوں میں سے کسی کا بھی علم نہ ہو تو اسے سبجیکٹ کی مدد سے تلاش کرے۔ یا یوں کہہ لیجئے کہ ایک قاری لائبریری میں کسی ایک مصنف کی تمام کتابوں یا کسی ایک خاص سبجیکٹ پر موجود تمام کتابوں کے بارے میں جاننا چاہے تو اسے آتھر کیٹلاگ یا سبجیکٹ کیٹلاگ والا حصہ کنسلٹ کرنا چاہیے۔ کارڈ پر کتاب کے بارے میں مختصر مگر جامع معلومات درج کی جاتی ہیں، جن کی مدد سے قاری اپنے مطلوبہ مواد کے بارے میں معلومات حاصل کرتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کیٹلاگ کسی کتب خانے کا دماغ ہوتا ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ کیٹلاگ کتب خانے کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، کوئی اس کو دھڑکتا ہوا دل کہتا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ کیٹلاگ واحد ذریعہ ہے جو ہزاروں کتابوں میں کسی قاری کو ہاتھ پکڑ کے اس کی مطلوبہ کتاب تک لے جاتا ہے۔ کیٹلاگ کی سب سے زیادہ اہمیت یہی ہے کہ وہ صحیح جگہ پر رکھی ہوئی کتاب کے سمت اشارہ کرتا ہے۔